چند شیر ہجر و فراق نے دوستان کی نظر کرنے ہیں ایک شیر میرے بھائی مشتاق قاسی صاحب نے لکھا ہے معذرت نال ایک دو محفل کسی اور شہر میں نہ لگ گیا میں بھائی مشتاق صاحب نے اپنی معذرت چڑھایا شیر مشتاق قاسی صاحب نے لکھا ہے آرائی اخبستائی